Welcome back to our YouTube channel, Knowledge Sharing. I am Abid Anwar, founder and CEO of Blue Apple Trainer and a business coach. हमारा आज का टॉपिक है एंग्जाइटी एंड स्ट्रेस मैनेजमेंट। आज सबसे ज़्यादा जो कॉमन है प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ के अंदर वो स्ट्रेस और एंग्जाइटी है। हर एक को है, इवन स्कूल गोइंग बच्चों को भी जो है वो एंग्जाइटी और स्ट्रेस वो भी बात कर रहे होते हैं। ज़्यादातर वो हमसे सुन के कर रहे होते हैं और हम एक दूसरे से सुन के इस तरफ बहुत चली जाते हैं और हमारा जो लाइफ स्टाइल है उसकी वजह से बहुत हो गया। इसके रीज़न्स बहुत सारे हैं। इसके अंदर रीज़न एक तो ये होता है कि हम हर चीज़ को अपने कंट्रोल में करना चाहते हैं, हर चीज़ को अपने काबू के अंदर करना चाहते हैं, हर चीज़ को जो है हम वो चाहते हैं कि ये हमारे कंट्रोल में रहे और हम जो है हर जगह डोमिनेट करते रहें। एक बड़ी वजह इसके अंदर ये होती है। फिर उसके बाद हमारा जो एक कंपैरिजन होता है ना, हमारे के साथ अपने आप को कंपेयर कर रहे होते हैं, उसकी वजह से होता है। बहुत सारे रीजंस टाइम मैनेजमेंट की वजह से होता है। हम टाइम मैनेजमेंट नहीं समझते, हम इम्पॉर्टेंट चीज़ों को वक्त से पहले नहीं करते। जब वो बिल्कुल सर पे आ जाती है डेट, तब हम उसकी तरफ फिक्र कर रहे होते हैं, फिर हम उसकी कोशिश कर रहे होते हैं, तो जिसकी वजह से हमें प्रॉब्लम आता है। इसकी वजह से जो है हमारा जो सोशल लाइफ स्टाइल है उसकी वजह से भी हो गया। हम सोशली जो टाइम वो वेस्ट कर रहे होते हैं, चीज़ों को वेस्ट कर रहे होते हैं, उसकी वजह से भी हमें प्रॉब्लम होता है। तो ये बहुत सारे रीज़न्स हैं, इसकी वजह से हमें जो है वो होता है। फिर टीवी के ऊपर जो है हमारा उसकी वजह से भी स्ट्रेस होता है। एक तो हमारा टाइम ख़राब हो रहा होता है। दूसरी बात ये जो हम प्रोग्राम देख रहे होते हैं, मसलन अगर हम जो है वो हालात हाजरा के प्रोग्राम देख रहे होते हैं तो हमें टेंशन हो जाती है, हमें वरी हो जाती है कि अब पता नहीं क्या हो क्या नहीं। हम रात देर तक हम फ़ोन के ऊपर बिज़ी होते हैं, रात देर तक हम वो रहते हैं तो हमारी कोई नींद नहीं आती। तो हम जब तक गहरी स्लीप नहीं लेंगे, हम अच्छी स्लीप नहीं लेंगे, डीप स्लीप नहीं लेंगे, तो हमें टेंशन रहेगी। तो हमें उसका ख्याल रखना चाहिए। और इसी तरीके से अगर हम ड्रामे देखते हैं तो उसके अंदर भी एक टेंशन होती है, एक टेंशन का माहौल होता है, एक फ्रिक्शन वाला माहौल होता है और उसके अंदर एक अजीब सी लाइफ दिखाई भी होती है। और उसके अंदर या तो बहुत एक तो बड़े यानी समझ लीजिए कि लग्जरियस हाउस होल्ड चीज़ें दिखाई होती हैं, ड्रेसेस दिखाए होते हैं, जिससे हम जो है वो स्ट्रेस के अंदर आ जाते हैं। तो स्ट्रेस बड़ा कॉमन है। और फिर हम क्या करते हैं, वक्त के ऊपर पहुंचने के बजाय हम देर से निकलते हैं, हम घर से देर से निकलते हैं और फिर हमें पता होता है कि हम ट्रैफिक के अंदर फंसेंगे। हम किसी भी मीटिंग में जाते हैं, कहीं पे भी जाते हैं या ऑफिस में भी जाते हैं, तो हम जो है वो स्ट्रेस के अंदर होते हैं और स्ट्रेस की बहुत ज़्यादा। स्टूडेंट जो है वो अपना वक्त के ऊपर पढ़ते नहीं हैं, टाइम से पढ़ते नहीं हैं और केयरलेसली पढ़ रहे होते हैं। उसकी वजह से स्टूडेंट जो है उनको भी टेंशन हो रही होती। तो इस टेंशन को कंट्रोल करने के लिए बहुत ज़रूरी है, एक तो ये कि आप उसे एक्सेप्ट करें, टेंशन का जो भी मसला है आप उसे एक्सेप्ट करें कि आपको ये मसला है, आप उसे एक्सेप्ट करें और उसको किसी तरीके से मैनेज करें, हैंडल करें उसको और सुकून से सोचें। हम जो होता है कोई भी बात होती है उस पर रिएक्ट करते हैं, एकदम से हम रिएक्ट करते हैं और हम अपने जो है दिल से फैसले कर रहे होते हैं, रिस्पांस नहीं दे रहे होते, दिमाग से रिस्पांस नहीं। हम लॉजिकली उसे सुकून से सुने और उसमें देखें। और अगर हमें किसी वक्त गुस्सा है तो हम पहले शांत हो जाएं, आराम से आ जाएं, सुकून से आ जाएं और उसके बाद फिर हम उस बात को सुनें और उसको ऊपर करें। इसी तरीके से जो है मेडिटेशन हमारे लिए ज़रूरी है, योगा ज़रूरी है। इस तरह की चीज़ों से हम करें और अपने आप को पुरसुकून रखें, सॉफ्ट को करने, अपनी नॉलेज को बढ़ाएं। और ख़ाली वक्त जो है वो हम खाली वक्त को नहीं देखें, हम अपना कुछ ना कुछ पढ़ने की और चीज़ों को सीखने की आदत डालें। तो ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं कि हम अपना उसको कंट्रोल कर सकते हैं। हम अपना स्ट्रेस को कंट्रोल कर सकते हैं, एंग्जाइटी को कंट्रोल कर सकते हैं। एंग्जाइटी दरअसल जो बेचैनी होती है वो इस वजह से होती है कि हम आज का कोई भी मसला होता है या एक बिल्कुल इमीडिएट फ्यूचर यानी कल या आज या गुजरी हुई कल के बारे में सोच रहे होते हैं और उसकी वजह से हमें एग्जाइटी हो जाती है और हमें बेचैनी हो जाती है। स्ट्रेस क्या है कि मुस्तकिल हम उसके अंदर फ़िक्रमंद होते हैं और उसके अंदर परेशान होते हैं और उसके अंदर हम टेंशन के अंदर होते हैं और ज़्यादातर ये इस वजह से होता है कि हम आने वाले कल का सोच रहे होते हैं। जब भी ये टेंशन हो, एक तो ये कि आप सुकून से बैठिए, मेडिटेशन कीजिए, अल्लाह की शुक्रगुजारी कीजिए
آپ لوگوں کے کام آئیے, آپ لوگوں کی بھلائی کا کام کریں, تو اس سے آپ کو خوشی ہوگی. اور آپ اپنی زندگی کا پرپس ڈھونڈیں, آپ اپنی زندگی کا ایک گول بنائیں کہ میں نے کرنا کیا اور میرا زندگی کا مقصد کیا. اور مقصد اگر آپ بنائیں گے کہ دوسروں کی ہیلپ کرنا, دوسروں کی مدد کرنا, مشکلات کو دور کرنا, تو آپ کا بہتر معاملہ ہو جائے گا. اور کبھی بھی آپ اس کے اندر ٹینشن کے اندر ہو تو آپ یہ کیجئے کہ آپ ایک لیٹر لکھیے اور اس کے اندر وہ لکھیے جتنے بھی آپ کے ٹینشن کے معاملات ہیں وہ سارے اس کے اندر لکھتے چلے جائیے. کسی سے آپ کو شکایت ہے, آپ کو اپنے باس سے شکایت ہے, آپ کو اپنے کولیگ سے شکایت ہے, آپ کو اپنے کسی فیملی ممبر سے شکایت ہے, تو آپ اس کو لکھیے اور پوری طرح سے ہر بات آپ اس کے اندر لکھ دیجئے. جو بھی آپ کی چیز ہے اس کو لکھیے اور اسے ڈمپ کر دیجئے, اسے پھاڑ کے پھینک دیجئے. اس سے کیا ہوگا کہ آپ ریلیکس ہو جائیں گے, تو آپ کو سکون مل جائے گا, آپ کو سکون مل جائے گا. اس کے علاوہ جو ہے آپ جو ہے وہ فرکشن نہ رکھیے, آپ اپنی فرکشن رکھیے اور آج کے اندر جیے. اور جو آنے والی کل ہے یا گزری ہوئی کل کی وجہ سے ہمیں ٹینشن ہوتی ہے, اب اس کا کچھ نہیں ہو سکتا. آنے والی کل کے حوالے سے جب ہم بار بار سوچ رہے ہوتے ہیں تو اس کے اندر بھی ٹینشن ہو رہی ہوتی ہے. تو ہم اس کے اندر وہ دیکھیں اور اپنی ٹینشن کس وجہ سے ہوئی ہے اس کو دور کرنے کی کوشش کریں. اپنی نیند کو بہتر رہیں, اپنے جو مذہبی کے معاملات ہیں, نماز, روزہ یا جو بھی دعائیں ہیں, جو مذہبی کتابیں, اس کو ٹائم دیں. ہم علم کو سیکھیں اور لوگوں کو علم سکھائیں, اپنی زندگی کا ایک مقصد لے کے چلیں اور اس کو ٹینشن کو جو ہے وہ ہم اپنا روکیں, ٹینشن کو اب ختم کریں. اور یہ ٹینشن جو ہے صرف ایک ہماری ایک ذہنی کیفیت کی وجہ سے, اور آپ جس وقت اپنا کھو جائیں مستقبل کے اندر تو پھر آپ اپنے آپ کو محسوس کریں. آپ کے حواس خمسہ جو ہیں اس کو آپ کریں. آپ نظروں سے کوئی چیز دیکھیں, اپنے کمرے کی چیز دیکھیں, چیزوں کو دیکھیں, کوئی آواز سنیں, آپ اس کے اندر آواز سنیں, کچھ خوشبو کوئی سونگے اس کے اندر, کسی سے بات کیجئے, آپ کسی چیز کو آپ لمس سے اپنے چھونے سے آپ اس کو محسوس کیجئے. جب آپ اس سے ہوں گے تو آپ کل کے بجائے آج میں آ جائیں گے. آج میں جینا سیکھیے اور آج میں رہنا سیکھیے, اس سے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو جو ہے ٹینشن نہیں ہوگی. اور سب سے بڑی ضرورت جو ہے وہ ٹینشن ہے, یہ بڑی بیماریوں کی جڑ ہے. آپ دیکھ لیجئے کم عمر لوگ ہوتے ہیں, پتلے دبلے ہوتے ہیں, ان کو ہارٹ کا بھی پرابلم ہو جاتا ہے اور اس کے علاوہ جو ہے شوگر کا بھی پرابلم ہوتا ہے. یہ کھانے پینے کی وجہ سے نہیں ہوتا, بعض لوگ میٹھے کے شوقین نہیں ہوتے, اس کے باوجود ان کو شوگر ہو جاتی. تو یہ ٹینشن سے جو ہے یہ بہت بڑی بیماری جو ہے شوگر اور ڈائبٹیز اور ہارٹ کا جو پرابلم ہوتا ہے, ہارٹ کی جو بلڈ پریشر اور یہ معاملات, اور یہ ہوتا ہے. آپ دیکھیے ہاسپٹلس کے اندر آپ کو بہت سارے کم عمر کے لڑکے لڑکیاں ملیں گے جو 18-20 سال کے ہوتے ہیں, اور اس کے بعد پھر ان کے سرجری بھی ہو رہی ہوتی ہے, ان کی میڈیسنز بھی چل رہی ہوتی ہے. تو یہ عمریں وہ تھوڑی ہیں. آپ دیکھیے اگر ہم 30-40 سال پیچھے چلے جائیں تو ہمیں یہ چیزیں نہیں ملیں گی. اس کے اندر ہمارا لیونگ اسٹائل اور اس کے بعد پھر ہماری جو کمپلیکس لائف ہو گئی ہے ایسی نہیں تھی. تو ہم سکون سے رہ رہے ہوتے تھے, اپنے معاملات سے دیکھ رہے ہوتے تھے, ہم برانڈنگ کے اوپر نہیں جا رہے ہوتے تھے, ہم سوشل اس کے اوپر نہیں جا رہے تھے. ہم یہ بھی مختلف قسم کے جو فیملی ویلاگس ہوتے ہیں اور دوسرے ویلاگس ہوتے ہیں اس کے اندر ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, بڑے بڑے گھر دیکھ رہے ہوتے ہیں, بڑی دولت دیکھ رہے ہوتے ہیں, گاڑی دیکھ رہے ہوتے ہیں, کم عمری کے اندر اتنے کروڑ کما لیے, اتنے کروڑ کما لیے, فلانی گاڑی لے لی, فلانا گھر لے لیا, یہ کر لیا. ایسا جنرلی نہیں ہوتا. اگر ہوتا بھی تو ایکسیپشنل ہوتا ہے نا, 1% بھی نہیں ہوتا. تو آپ اس طریقے سے اپنے ذہن کو ان چیزوں کے اندر مت آپ انوالو کیجئے اور سکون سے زندگی کو گزارنے کی کوشش کیجئے اور ٹینشن کو سمجھیے اور اس کے حساب سے کیجئے. اور کوشش کیجئے کہ بغیر دوا کے آپ کو نیند آئے. اس کے لیے آپ جو ہے 3 گھنٹے پہلے آپ کا کھانا پینا اور آپ کا جو واش ٹائم ہے, اسکرین ٹائم ہے, یہ سارے ختم ہو جانے چاہیے. سکون سے ایک ہی وقت کے اوپر روٹین بنا لیجیے, اسی وقت سونے کے لیے آپ کر لیے. اور بہتر یہ ہوگا کہ اگر آپ گرم پانی کے اندر یا گرم دودھ کے اندر اگر آپ 1 چمچ ہلدی اور کا لے کے اور اس کے اوپر کچھ کالی مرچ ڈال کے آپ وہ پی لیجیے, گولڈن ملک کہلاتا ہے, اس سے نیند اچھی آ جاتی ہے. اور اسی طریقے سے آپ جو ہے پیروں وغیرہ کے اوپر آپ
بیلی بٹن اور پیروں کے اوپر آپ آئل لگائیے اور دیکھیے کہ آپ کو کتنی اچھی پرسکون زندگی نیند آتی ہے. اور آپ اپنی زندگی کا ایک پرپس بنا لیجئے کہ میں نے لوگوں کے کام آنا ہے, دامے در میں سخنے میں نے کام آنا ہے. ضروری نہیں کہ آپ اس کے اوپر پیسے خرچ کریں, آپ اس کو کوئی گائیڈنس دے دیتے ہیں, آپ اس کے راہ میں سے روڑے ہٹا لیتے ہیں, اس کے کانٹے ہٹا لیتے ہیں, اور اس کے اوپر بجائے اس کے کہ آپ کانٹے اور پتھر اس کے راستے میں پھیلائیں, آپ انہیں ہٹاتے ہیں تو آپ کو ایک زندگی کا مقصد نظر آتا ہے, تو آپ اس کو پرسکون ہو جاتے ہیں. تو میڈیٹیشن ہو گیا, ایکسرسائز ہو گئی, آپ کا واک ہو گیا, آپ کا کوئی فزیکل ورک آؤٹ ہو گیا, اس سے آپ کو سکون بھی ملے گا اور آپ کی جو مینٹل ٹینشن ہے وہ بھی ختم ہوگی اور اچھی نیند آئے گی. تو آج کے لیے اتنا ہی, پھر انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ پہ ملاقات ہوتی ہے. ٹل دین اللہ حافظ.